السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم بات کرنے والے ہیں کہ خواب میں ہاتھی دیکھنا کیسا ہوتا ہے۔ اگر کسی شخص نے خواب میں ہاتھی دیکھا ہے، ہاتھی کی سواری کی ہے، تو پھر ایسے خوابوں کی تعبیر کیا ہوتی ہے، اچھی ہوتی ہے یا بری؟ اس ویڈیو میں سب کچھ ہم آپ کو بتائیں گے، اور اگر آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر کیسے جان سکتے ہیں۔ آج کا پہلا خواب ہے ہاتھی کی سواری کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ ہاتھی کی سواری کر رہا ہے، تو یاد رکھیں یہ خواب اچھا نہیں ہے اور اس کی تعبیر بھی اچھی نہیں ہے۔ اگر یہ خواب کوئی غیر شادی شدہ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کو بیوی اچھی نہیں ملے گی، بد اخلاق ہوگی، بد چلن ہوگی۔ اس لیے خواب دیکھنے والے کو، اگر وہ غیر شادی شدہ ہے، تو اللہ سے نیک صالح بیوی کی خوب دعائیں کرے، اور ظاہری طور پر جو کوشش ہو سکتی ہے وہ کوشش کرے، صدقے کا اہتمام کرے۔ اور اگر یہی خواب ہاتھی کا کوئی شادی شدہ دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے اور بیوی کے مزاج میں موافقت نہیں ہوگی۔ اس کو چاہیے کہ اپنے مزاج میں نرمی لا کر اپنی بیوی کے ساتھ نبھاؤ کرے، اور خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی اور آسانی کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اس کے نتیجے میں اللہ سہولتیں اور آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ دوسرا خواب ہے ہاتھی کو جان سے مار دینا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے سپنے میں خواب میں ہاتھی کو مار دیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے سے کوئی بڑا عہدیدار منصب دار آدمی مارا جائے گا، عزت دار آدمی کو اس خواب دیکھنے والے سے اذیت اور تکلیف پہنچے گی۔ یا دوسری تعبیر اس کی یہ بھی بیان کی جاتی ہے ہاتھی کو مارنے کی، کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی بڑی کامیابی ملے گی، کسی اپنے بڑے مشن اور بڑے ارادے اور عزم میں یہ کامیاب ہو جائے گا۔ دوسری والی تعبیر اچھی ہے، پہلی والی تعبیر اچھی نہیں ہے۔ تیسرا خواب ہے ہاتھی کا پاؤں اپنے اوپر رکھا اور مر گیا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس نے ہاتھی کا پاؤں اپنے اوپر رکھا اور پھر وہ مر گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی موت قریب ہے، اور اس کے موت کے قریب ہونے کی جانب اس خواب میں اشارہ موجود ہے۔ چوتھا خواب ہے ہاتھی کو اپنی فرما برداری کرتے ہوئے دیکھنا، ہاتھی کو اپنا حکم مانتے ہوئے دیکھنا۔ جیسے آپ کہہ رہے ہیں خواب دیکھنے والا کہہ رہا ہے، ویسے ہی خواب ہاتھی کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کوئی بڑی ذمہ داری، کوئی بڑا عہدہ اور منصب پائے گا، اور اس عہدے اور منصب کے ذریعے لوگوں کی سیوا اور خدمت کرے گا۔ پانچواں خواب ہے لڑائی میں ہاتھی پر بیٹھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ لڑائی اور جنگ ہو رہی ہے، اور اسی دوران یہ خواب دیکھنے والا ہاتھی پر بیٹھ گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بڑے دشمن پر غلبہ پالے گا، دشمنوں کے سردار پر غالب آ جائے گا، اور اس کو مغلوب کر کے خواب دیکھنے والا جیت جائے گا۔ یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں ہاتھی سے متعلق پانچ خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ خواب کی تعبیر کے امام اور ماہر گزرے ہیں۔ انہوں نے ہاتھی کے خواب کی جتنی تعبیریں ہو سکتی سب کو بیان کیا ہے، اور یوں کہا ان تعبیروں میں سے ہی کوئی ایک تعبیر ہوگی۔ کیا ہیں وہ تعبیریں؟ کوئی عہدہ اور منصب پائے گا اگر کسی نے خواب میں ہاتھی دیکھا ہے تو، اور دوسری وجہ یا دوسری تعبیر یہ بیان کی ہے کسی کا ماتحت ہوگا، کسی کے انڈر میں رہ کر کے زندگی گزارے گا، یا ملازمت کرے گا، یا کاروبار کرے گا کسی کی ماتحتی میں۔ دوسری وجہ مکار اور بد اخلاق ہونے کی دلیل ہوتا ہے خواب میں ہاتھی کا دیکھنا۔ چوتھی وجہ یہ ہے باروب اور طاقتور ہوگا، خواب دیکھنے والا روبدار اور طاقت اور قوت کے اعتبار سے مضبوط ہوگا۔ اور پانچویں وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا حسد کا مریض ہوگا، یعنی اس کے اندر لوگوں سے جلنے اور حسد کی بیماری پائی جائے گی۔ اور چھٹی وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا ظالم ہوگا، کمزوروں کے ساتھ زیادتی کرنے والا ہوگا۔ یہ چھ تعبیریں ہوتی ہیں خواب میں ہاتھی دیکھنے کی۔ ہاتھی سے ریلیٹڈ آپ کوئی بھی خواب دیکھیں، انہی چھ تعبیروں میں سے کوئی ایک تعبیر ہوگی۔
یہ الگ بات ہے کہ خواب دیکھنے والے کے بدلنے سے یا خواب کا وقت بدلنے سے، خواب کی جگہ بدلنے سے خواب کی تعبیر بدل جاتی ہے۔ اس لیے آپ ان چھ وجوہات میں سے کوئی وجہ، کوئی تعبیر اپنے آپ اپنے خواب کی نہ سمجھیں، بلکہ اپنے پورے حالات اور اپنا خواب بتا کر کے تعبیر جاننے والوں سے اپنا خواب کی تعبیر معلوم کر لیں۔ تو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں ہاتھی کے خواب سے ریلیٹڈ ضروری انفارمیشن اور معلومات شیئر کی ہیں۔ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے جس نے خواب دیکھا ہے اس کے بارے میں چند ضروری معلومات ہم سے شیئر کریں۔ خواب کس نے دیکھا ہے، مرد نے یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارے کی تو نیت نہیں تھی، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، اور خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں، خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے۔ یہ ضروری باتیں خواب دیکھنے والے کے بارے میں ہم سے بتا دیں، اور پھر جمعے کے آنے والے فرائیڈے کمنٹ سیکشن کا ویٹ کریں۔ انشاءاللہ آنے والے پروگرام میں ہم آپ حضرات کے خوابوں کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ کلپ دوستوں سے شیئر کیجیے۔ حیات باقی، ملاقات باقی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔